بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہماری ایک بہن نے سوال کیا ہے کہ بھائی جان میری بیٹی کو اکثر خواب میں کچا گوشت نظر آتا ہے اس کی تعبیر بتا دیں سر سے پہلے آپ سے معذرت کہ کافی دنوں سے آپ کا سوال مجھے مل چکا تھا لیکن چونکہ ربیع الاول شریف ہے اور اس کی مصروفیات کی وجہ سے کچھ بیانات کی مصروفیات کی وجہ سے میں آپ کے سوال کا جلدی جواب نہیں دے پایا تو آج ہم اسی موضوع پر گفتگو کریں گے لیکن اس سے پہلے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے بہن نے سوال کیا ہے کہ میری بیٹی کو خواب میں اکثر کچا گوشت نظر آتا ہے یہ خواب بہت سارے لوگوں کو آتا ہے بہت سارے ہمارے ناظرین و سامعین ہیں جن کو یقیناً یہ خواب آتا ہوگا اس خواب کی تعبیر جو ہے وہ کچھ حد تک خطرناک ہے اور کچھ حد تک بہت آسان ہے لیکن اگر آپ اس خطرناک تعبیر سے بچنا چاہتے ہیں محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو بہن یہ جو خواب ہے نا خواب میں کچا گوشت نظر آنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے یہ نقصان کی طرف اشارہ ہے یہ مشکلات کی جانب اشارہ ہے یہ آزمائش میں مبتلا ہونے کی جانب اشارہ ہے اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ کچا گوشت لیں جتنی بھی آپ کو استطاعت ہے جتنی بھی آپ کو فرصت ہے توفیق ہے اس کچے گوشت کو لے کر غربا میں تقسیم کریں کسی غریب کو دے دیں یا پرندے وغیرہ ہیں ان کے سامنے ڈال دیں اور ڈالتے وقت آپ نے اپنی بیٹی کا تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور اللہ کے حضور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اگر ہمیں کسی آزمائش میں مبتلا کرنے والا ہے تو اپنے محبوب کے صدقے سے ہماری اس آزمائش سے نجات عطا فرما اس مشکل سے ہمیں محفوظ فرما تو اس کا یہ بہترین حل اور یہ بہترین علاج ہے تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان